पूरा जो सहाफ़ी कम्युनिटी है, आप सब के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने माजी में भी हर मुश्किल वक्त में आपके साथ दिया है और आज भी हम आपके साथ हैं। जहाँ तक ये कानून है, ये एक काला कानून है, मगर ये पहला काला कानून नहीं है। जब भी कोई आमिर आता है, जब भी कोई सिलेक्टेड आता है, तो वो अपना मीडिया को कंट्रोल करने के लिए, अवाम का आवाज़ दबाने के लिए काला कानून लेकर आते हैं। आज भी इनका यही कोशिश है, लेकिन माजी की तरह जैसे हमने मिलके अयूब खान के काला कानून को ख़त्म किया था, जैसे हमने मिलके ज़ियाउल हक के दौर पे जो पाबंदियां लगाए थे, उनको शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने वज़ीर आज़म बनते हुए सारे ख़त्म किए थे। और जैसे हमने मिलके मुशर्रफ के जो भी पाबंदियां थे, सदर ज़रदारी जैसे ही सदर बने, हमने वो सारे पाबंदियों को, सारे कानून को एक एक करके अपने कानून से, अपना आइन से साफ किया था 18वीं तरमीम की सूरत में। आज भी इस मुल्क में पीका का कानून है, जिसका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीका का कानून को भी नहीं मानते हैं। और ये कानून जो बनने वाला है, ये आज़ादी सहाफ़त पे तो हमला ही हमला है, ये जमहूरियत पे एक डाका है, मगर साथ साथ आज़ाद अदलिया पे भी एक हमला है। आपसे आपका अपील का हक छीना जा रहा है। ये एक मुआशी डाका भी है, मुआशी हमला है, जो सहाफ़ियों से अपने रोज़गार छीनने की कोशिश है। इतना बड़ा फाइनेंशियल बर्डन डाल के मुआशी कत्ल करने की कोशिश है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना सिर्फ यहाँ आपके साथ इज़हार यकजहती दिखा रही है, इंशाअल्लाह ताला हम पार्लियामान में जाके आपके लिए आवाज़ उठाएंगे और आपकी तंजीम के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तंजीमें मुल्क भर में जहां आप एहतजाज का कॉल देंगे, वहां शहीद भुट्टो और शहीद बीबी के जियाले आपके शाने बिशाने खड़े रहेंगे। अच्छा, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, ये बताइए कि ये जो पीएमडीए का जो प्रपोज लॉ है, इसको पहले एक ऑर्डिनेंस की शक्ल में लाने की कोशिश हुई। उस ऑर्डिनेंस के ड्राफ्ट पे लोगों ने एतराज़ किया। अब हुकूमत कहती है कि उस ऑर्डिनेंस के ड्राफ्ट से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। आप नेशनल असेंबली की ह्यूमन राइट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, अभी तक हुकूमत ने हमारे साथ तो कोई ड्राफ्ट शेयर नहीं किया। क्या बीइंग वेरी प्रोमिनेंट अपोजिशन लीडर, कोई ड्राफ्ट आपके सामने आया अभी तक? जो ड्राफ्ट्स हमारे सामने आए हैं, वो जो ऑर्डिनेंस रात के अंधेरे में कौम के पीठ पीछे निकाला गया, वही ड्राफ्ट है। कोई हमारे साथ ऐसा कोई बातचीत नहीं किया गया है, ना ये कोशिश किया गया है कि हमारा एतराज़ात दूर करें, आपके एतराज़ात दूर करें। ऐसे लग रहा है कि वो बुलडोज करना चाहते हैं, वो ज़बरदस्ती ये कानून पास करवाना चाह रहे हैं। मगर अगर वो खजाना खास्ता होता है तो इंशाअल्लाह ताला हमारा पीपल्स लेबर फॉर जो है ब्यूरो जो है, और लतीफ़ खोसा साहब आपके साथ मिलके इंशाअल्लाह ताला, अगर खुदा ना खास्ता ये काला कानून बनता भी है, तो हम फौरन अदालत के रुख करेंगे और इसको चैलेंज करेंगे। तो इसका मतलब ये है कि आपकी इत्तला के मुताबिक आपके ख्याल में हुकूमत नेशनल असेंबली से इस बिल को पास करवा सकती है, लेकिन सेनेट में फिर क्या होगा? हमारा जो शक है वो ये है कि हमारा मेजॉरिटी इसको साइड स्टेप करवाने के लिए वो जॉइंट सेशन से पास करवाना चाह रहे हैं। अगर ये जॉइंट सेशन नहीं तो वो दूसरा जॉइंट सेशन बुला के अपना ब्रूट फोर्स से, कोई तफसीली डिबेट के बगैर, दोनों हाउसेस से जो प्रोसेस है वो फॉलो किया बगैर पास कराना चाह रहे हैं। लेकिन ये हमारा शक है, कोई सबूत अभी तक हमारे पास। अच्छा, ये बताएं कि आज प्रेसिडेंट ने पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन से खिताब करना है, तो
ابھی آپ جائیں گے پارلیمنٹ ہاؤس میں تو وہاں پر آپ کی کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ ہمارا پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہمارے 2 پوائنٹ ایجنڈا پہ ہم اس سیشن میں احتجاج کریں گے. ایک جو یہ آزادی صحافت پر، آزار خیال پر حملے کر رہے ہیں، اور دوسرا جو وہ حق روزگار پہ ڈاکہ مار رہے ہیں. اس لیے وہ آپ کے حق روزگار پہ بھی ڈاکہ مار کے آگے چلے ہیں، اور 20,000 ایسے خاندان ہیں جو ایک ناجائز عدالتی فیصلہ کی وجہ سے بالکل آپ کے ساتھ ساتھ احتجاج کر رہے ہیں. تو ان 2 پوائنٹ ایجنڈا پہ ہم اس حکومت کے اس سیشن میں احتجاج کر کے اپنا پوائنٹ نوٹ بھی کریں گے. یہ جن لوگوں کو نوکریوں سے نکالا گیا ہے ریسنٹ پاسٹ میں، کیا ان میں زیادہ تر وہ لوگ ہیں جن کو پیپلز پارٹی کے دور میں نوکریاں دی گئی تھیں؟ سر، یہ کس قسم کا الزام ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے کہ جب بھی حکومت میں آتے ہیں وہ روزگار دلواتی ہے. تو پاکستان میں جن کو روزگار ملا ہے زیادہ تر وہ تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کو روزگار دیا ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میرا سیاسی کارکن ہے. جب آپ نوکری پیشہ ہو جاتے ہو، آپ کا سیاسی تعلق بھی ختم ہو جاتے ہیں. اور ان سارے لوگوں کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے یہ پہلی بار نہیں، دوسری دفعہ ہوا ہے. پہلی 90s کے دور میں ان کو روزگار سے نکالا گیا، تب وہ 30 سال کے تھے. پھر ان کو بحال کیا گیا، ایک بار پھر ان کو نوکری سے نکالا گیا، اب وہ 50 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں. کون آدمی جو 50 سال کا ہو جاتا ہے ایک نیا کاروبار شروع کر سکتے ہیں؟ وہ اس معاشی بحران میں جب سب مان رہے ہیں کہ مہنگائی انتہا پہ ہے، بے روزگاری، غربت تاریخی سطح پہ ہے، اس قسم کا ظلم کرنے کا تک کیا بنتا؟ اگر ہم سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کو بحال کر سکتے تھے تو اسی پارلیمان نے ان 20,000 خاندانوں کو بحال کیا ہے. ان کے حق روزگار پہ، آپ کے حق روزگار پہ ہم یہ حکومت کو ڈاکہ مارنا نہیں دیں گے. بلاول بھٹو زرداری صاحب، کچھ دن پہلے آپ نے نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی فار ہیومن رائٹس کی ایک میٹنگ کی تھی. اس میں بہت سے جو صحافی ہیں آپ نے ان کی بات سنی تھی جن پر ریسنٹ پاسٹ میں حملے ہوئے تھے. اس میں اسد طور صاحب بھی تھے، متی اللہ جان صاحب بھی تھے، اس میں ابصار عالم صاحب بھی آئے، آسمہ شرازی صاحبہ یہاں پر موجود ہیں، انہوں نے بھی بات کی. اس میٹنگ میں آپ کو پولیس کی طرف سے، انٹیریئر منسٹری کی طرف سے بہت سی ایشورنسز کروائی گئی تھیں. کچھ ہمیں اس کے بارے میں آپ بتائیں گے کہ فالو اپ اس کا کیا ہے؟ سارے جو فالو اپ ہوئے ہیں، ایک مزید انفارمیشن کمیٹی میں بھی میٹنگ ہوا ہے، ہمارے سب کمیٹیز میں بھی انٹریکشنز ہوئے ہیں، اور میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ انسیٹسفیکٹری ہے. وہ اس لیے کہ جن کے خلاف یہ حملے ہوئے تھے وہ مطمئن نہیں ہیں. تو جب تک وہ مطمئن نہیں ہوں گے ہم مطمئن نہیں ہو سکتے ہیں. ہم نے اس میٹنگ میں اور ایک خط بھی لکھا تھا ایک ادارے کو، اور ہم نے اپنا خط اور اپنا اعتراضات وہاں پہنچائے تھے. بلاول صاحب، جب آپ پاکستان میں میڈیا کی آزادی کی بات کرتے ہیں، یہ اس پرپوز لا پر آپ تنقید کرتے ہیں، تو جو انفارمیشن منسٹر صاحب ہیں وہ کاؤنٹر کرٹیسزم میں یہ کہتے ہیں جی کہ سندھ میں بھی صحافیوں کے لیے حالات بڑے خراب ہیں، وہاں پر بھی بڑے حملے ہوتے ہیں، تو آپ اس کی بات کیوں نہیں کرتے؟ میں بالکل کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایک صوبہ نہیں ہے، کوئی ایک ڈسٹرکٹ نہیں ہے جہاں صحافت کرنا اس ملک میں مشکل نہیں ہے. میں سندھ کی حد تک اتنا کہہ سکتا ہوں کہ جو ظلم ہوتا ہے یا ہوگا وہاں، جیسے یہاں پاکستان پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، وہاں بھی ہم مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہیں. جو بھی ہمارے بس کی بات ہے ان کی مدد کرنے میں، ان کے ساتھ دینے میں ہم کرنے کو تیار ہیں. مگر ہمیں سب مل کے اس پورے ملک میں جو بھی صحافیوں کے ساتھ ظلم و زیادتی ہوتا ہے ان کو روکنا چاہیے. اور سندھ میں جو ہمارا ریجنل صحافی ہیں ان کے پاس بہت ایکسپیرینس ہے، وہ زبردست رپورٹنگ کرتے ہیں، اور ان کا جو بھی ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے وہ ملک اور قوم کے سامنے لے کر بھی آتے ہیں. یہاں پر آپ کے آنے سے پہلے بات ہوئی تھی، جو ہمارے RIUJ کے یہ دھرنا ایکشن کمیٹی کے جو سربراہ ہیں افضل بٹ صاحب،
وہ ہمیں ریمائنڈ کروا رہے تھے کہ 2007 میں 2007 میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو بھی ہمارے دھرنے میں تشریف لائی تھی. اس کے بعد سے میں نے دیکھا کہ آپ پچھلے سال بھی آپ آئے تھے، ہمارا اسی جگہ پہ دھرنے میں آئے تھے، آج آپ پھر آئے ہیں. تو یہ جو ایک ٹریڈیشن ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پر آپ پارلیمنٹ کے اندر جو تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں، میں آپ سے یہ سوال ہیومن رائٹس کمیٹی کے چیئرپرسن کی حیثیت سے کر رہا ہوں، آپ میڈیا فریڈم اور جو دیگر پاکستان میں اس وقت لائرز کمیونٹی کے جو کنسرنز ہیں، اس پر آپ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو متحد کر سکتے ہیں؟ آئی تھنک کہ جہاں تک یہ میڈیا کی بات ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیز کا ایک ہی سٹانس ہے، اور جہاں تک دوسرے ایشوز ہیں، ہمیں سارے ایشوز جو ملک اور قوم کے فائدے میں ہیں ان پہ جوائنٹ ہی پرپوزل رکھنا چاہیے. اور ہمارا جو پارلیمانی قائد حزب اختلاف ہے وہ شہباز شریف صاحب ہے، اور وقتاً فوقتاً وہ ہمیں آن بورڈ لیتے ہیں ایشو ٹو ایشو. شہباز شریف صاحب سے آپ کے تعلقات کیسے ہیں؟ میرے تو ساری اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ زبردست تعلقات ہیں. آپ نے کیا سنا؟ میں نے سنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے کچھ تعلقات آپ کے پہلے اچھے تھے، آپ نے؟ میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو بڑا رسپیکٹ کرتا ہوں. وہ اب نہ صرف یہ ہمارا ایک نسل کا نہیں، مسلسل ہمارے بڑوں کا ساتھ بھی تھے، اور انشاءاللہ ہمارا آنے والے نسل کے ساتھ کریں گے. سیاست میں مختلف پوائنٹ آف ویو رکھتے ہیں، یہ تو ہوتا رہتا ہے، لیکن میرا کوئی ذاتی ایشو نہیں ہے مولانا. اچھا، عاصمہ شیرازی صاحبہ جو ہے وہ بھی کوئی بات آپ کو سوال کرنا چاہتی ہیں؟ بالکل، ویمنز امپاورمنٹ. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. ایک سیکنڈ، یہ مائک پر پکڑے تھا کہ یہ مائک دونوں ساتھ ساتھ ہوتا کہ جی. السلام علیکم. تھینک یو. جی وہ کہہ رہی ہیں آج ٹی وی کا مائک رہنے دیں، پر باقی بھی ہم چلائیں گے نا، ویسے چلے گئے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم اس وقت موجود ہیں پارلیمنٹ کے بالکل باہر، جہاں پر یہ ایک منٹ آسما کیا پرابلم ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں اور رات کو چلنا ہے بھائی. اور نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ تمام ٹی وی چینل کے اوپر آج کا لوگوں پیچھے کر لیں. ٹھیک ہے میں احترام کرتی ہوں. اب ٹھیک ہے، چلو ٹھیک، اوکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. میں اس وقت صحافیوں کے دھرنے سے جو کہ پارلیمنٹ کے باہر جاری ہے، وہاں سے میں آپ سے اشرافیات خطک ہے، اور یہ بہت اہم موقع ہے کہ جب ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں اس قانون کے حوالے سے جو کہ ابھی تک پرپوزڈ ہے، اور ابھی تک اس کو صرف اس کا مسودہ پیش کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. وہ کالا قانون جو کہ میڈیا کی آزادی کو اور میڈیا کے جو تمام اس وقت جو ہمارا آزادی رائے ہے اس کو سلب کرنے کی ایک کوشش ہوگی. یہاں پہ سارے سینئر صحافی موجود ہیں، پی ایف یوجیز ہیں، آر آئی یوجیز ہیں، جتنی یوجیز ہماری صحافیوں کی منتخب یوجیز ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں. ہم ان کی بات نہیں کر رہے جو چنتخب ہیں، اور چنتخب کا ہی دور ہے، لیکن ہم منتخب کی بات کر رہے ہیں جو یہاں پہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور سب سے اہم بات، پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ صحافیوں کے لیے بات کی ہے، صحافیوں کی آواز کے لیے. وہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ہوں، جب ہم پابند تھے، پابند سلاسل تھے، جب ہمارے بولنے پہ پابندی تھی، محترمہ یہیں آئی تھی اور ہم سب کے ساتھ انہوں نے اس وقت بھی یکجہتی کی تھی اسلام آباد کے اندر. تو میرے ساتھ اس وقت چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب موجود ہیں، جن سے ہم بات کریں گے کہ اس سلیکٹو، کیونکہ انہوں نے سلیکٹڈ کہا تھا سب سے پہلے، تو اس نظام کے بارے میں ان کی اب کیا رائے ہے، کیونکہ یہ مزید آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. السلام علیکم بلاول صاحب. السلام علیکم آسما. بلاول صاحب، میں ایک تو آپ کا بہت شکریہ، آپ یہاں تشریف لائے ہیں. حامد میر صاحب بھی، باقی ہمارے جتنے سینئر صحافی ہیں ان کی موجودگی میں یہ میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو کالا قانون جس کے لیے ہم سب احتجاج کر رہے ہیں، یہ اس منزل کی طرف ایک سفر ہے جو حکومت نے شروع کیا ہے، سنگل پارٹی سسٹم یا مزید آمریت کی طرف، یہ اس کی طرف ایک قدم ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک نیا قانون ضرور ہے، لیکن یہ ان کا پہلا کوشش نہیں رہا ہے، اور پاکستان کی تاریخ گواہ ہے
کہ ہر وقت کا ظالم، ہر وقت کا عامر نے یہ کوشش کی کہ پاکستان کی صحافی کا آواز بند کرنے کا، پاکستان کا میڈیا کا کمزور کرنے کا، لیکن وہی میڈیا بعد میں جا کے ان عامروں کے، ان ظالموں کے اکیلیس ہیل ثابت ہو چکے ہیں۔ آپ نے دیکھا کس طریقے سے مشرف نے میڈیا کے ساتھ ظلم کیا اور پھر کس طریقے سے اسی میڈیا پہ اس کے خلاف، اس کے آمریت کے خلاف مہم چلایا گیا۔ جتنا ظلم ضیاء الحق کرتا تھا اتنا بہادری کے ساتھ پاکستان کا صحافی سچ کے ساتھ کھڑا رہتا تھا، اور یہ ایک نیا کالا قانون ہے۔ ہم اس نیا کالا قانون کو بھی نہیں مانتے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر یہ قانون بنتا بھی ہے تو پاکستان کے صحافیوں میں اتنا دم ہے جنہوں نے ماضی میں مشرف کو شکست دلوایا، جنہوں نے ماضی میں عامر مشرف کو شکست دلوایا، وہ اس کت پتلی کو اور اس کت پتلی کے سارے کالے قانون کو ختم کر دیں گے انشاءاللہ۔ یہ بلاول صاحب، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ظاہر صحافی تو کھڑے ہیں، ہر دور میں پابندیاں سیاستدانوں نے اور جمہوریت پسند سیاستدانوں نے برداشت کی ہیں، لیکن ایک الزام اپوزیشن کے سر پہ بھی اس وقت جا رہا ہے کہ اگر اپوزیشن اکٹھی ہوتی، ایک پلیٹ فارم پہ ہوتی، تو شاید یہ جو سسٹم اس وقت لانے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ اتنا آسان نہ ہو جاتا جو کہ اس وقت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک اس حکومت کی لیجسمیسی کی بات ہے، جہاں تک اس ملک میں جمہوریت کی بات ہے، جہاں تک اس ملک میں آپ کا آزادی کی، میڈیا کا آزادی کی بات ہے، تو سب ایک پیج پہ ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ کو یا مجھے یا پاکستان کا عام آدمی کو، اس وزیر اعظم کو ایک اور دن بھی وزیر اعظم برداشت کرنی۔ وہ کیسے؟ اس لیے ہم نے اسی پارلیمان کے فلور پہ جہاں سے وزیر اعظم عمران خان کا میجورٹی ثابت کر کے وہ وزیر اعظم بنا، اسی فلور سے ہم نے یوسف رضا گیلانی صاحب کو سینیٹر منتخب کر کے یہ دکھا دیا ہے کہ عدم اعتماد جو ایک جمہوری ہتھیار ہے، وہ جمہوری ہتھیار استعمال کر کے ہم اس سلیکٹڈ کا جو دور ہے ختم کر سکتے ہیں۔ اور میرا آج بھی یہی اپیل ہے جو میں ان دنوں میں کہتا تھا ہمارے دوستوں سے کہ اس موقف پہ اگر ہم سب مل کے آ جائیں تو یا ہم اس کو فوراً گھر بھیج دیں گے یا اتنا ہلا کے رکھ دیں گے کہ وہ اس قسم کی ظلم نہیں کر سکیں۔ تو اس کے لیے کرنا کیا چاہیے؟ کوئی نہ کوئی نوابزادہ نصر اللہ خان تو پیدا کرنا ہوگا جو کہ سر نوابزادہ نصر اللہ خان کا بیٹا میرا ساتھ ہے، ادھر ہی کھڑا تھا، آپ کا احتجاج میں شامل ہے، اور ہم نے بہت کی کوشش کی۔ اصولاً جو پی ٹی ایم کا ہیڈ ہوتا ہے ان کا یہ امپارشل ایسا کوئی رول ادا کرنا چاہیے، لیکن ہم نے وہاں جو ان کے ساتھ بیٹھ کے ریٹن میں طے کیا، جو ہم نے ہر میٹنگ میں کہا، جو ہم نے ان سے الگ ہونے کے بعد بھی کہا، اب میں انشاءاللہ تعالی ہر ڈسٹرکٹ میں جا کے جگہ جگہ پہنچ کے عوام کے سامنے بھی رکھوں گا کہ ہم عمران کو نکالنا چاہتے ہیں، ہم اس سلیکٹڈ دور کو ختم کر کے ایک دروازہ کھولنا چاہتے ہیں ایک نیا سیاست کے لیے، ایک وہ سیاست جو عوامی نمائندگی پہ یقین رکھے اور جو فیصلے عوام کے نمائندے کریں گے وہ عوام کے لیے، عوام کے مستقبل کو ضرور سوچ کے وہ فیصلے کریں گے۔ آپ کو لگتا ہے کہ جمہوریت پہ شبخون مارنے کی ایک تیاری ہے جس کا پہلا نشانہ صحافی ہے، کرنا کیا چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک تسلسل ہے، یہ مسلسل ہوتا رہتا ہے، یہ ہر وقت ایک کوشش ہے سارے وہ قوتوں سے جو نہیں چاہتے ہیں کہ اس ملک میں یہاں کے شہری آزاد ہو، یہاں کے شہری اپنے آزاد طریقے سے ووٹ دیں، یہاں کے شہری اپنے آزاد طریقے سے سوچے، یہاں کی شہری اپنے آزاد طریقے سے بولے۔ ہمیشہ اس سچ کے خلاف، اس آزادی کے جو مخالف ہے وہ اپنی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ ہمیں اپنا کوشش جاری رکھنا ہے، ہمیں اپنا جمہوری سپیس کسی کو سیٹ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں میڈیا میں بھی وہ سپیس نہیں سیٹ کرنا چاہیے، اور سب سے زیادہ وہ پارلیمان جو ہمارے سامنے ہے، اگر پاکستان کے سیاستدان اپنا سپیس
उस फ्लो पे छीनने शुरू कर दे तो कोई और हमारा स्पेस में मुदाखलत नहीं कर सकेगा। तो हमारा ये मेहनत होगा, हमारा ये कोशिश होगा, हमारा ये जद्दोजहद होगा कि जमहूरियत के लिए जो स्पेस है, जो अवाम का स्पेस है, वो अवाम के पास वापस ले आए। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच कि आपने बात की हमसे और इस बारे में। जी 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 मैं आ रही हूँ। आप लोगों का माइक कौन सा? आप लोगों का माइक कैसे हो आप? खैरियत से हो? सर आप खैरियत से हैं? आपने बड़ा बहादुरी के साथ इनके बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। लोग हैं उनका मुकाबला किया है। उनसे हिम्मत मिलती रहती है। जी वेरी काइंड। आवाज़ आपको सही आ रही है? हाँ, इसमें आवाज़ है। मैं थोड़ा जगह बना रहा था, ऐसे सामने देख रहा। बिल्कुल मैं देख रहा हूँ, सामने देख रहा हूँ। बिल्कुल ऐसे ही बात करूंगा आगे जाके। अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त मुल्क भर से सहाफ़ी जो हैं और उनकी जो नुमाइंदा तंजीमें हैं, जो फेक नहीं हैं, जो जाली नहीं है, जो हकीकी सहाफ़ियों की हकीकी नुमाइंदा तंजीमें हैं, मुल्क भर से आए हुए सहाफ़ियों के साथ यहाँ पर पार्लियामान हाउस के सामने और पार्लियामान के माथे पे लिखे हुए कलमे के साए में यहाँ पर एक बार फिर अपने हुकूक के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। आमरीतों के ज़माने में भी इसी तरह सड़कों पर बैठ के सहाफ़ियों ने अपने हुकूक की जद्दोजहद की और आज इमरान खान साहब की हुकूमत है, जमहूरियत में हुकूमत है। सो बहुत अफसोस की बात है कि सहाफ़ी एक बार फिर अपने हुकूक के लिए उन्हीं इमरान खान साहब की सरकार में इसी पार्लियामान से चंद गज के फासले पे वज़ीर आज़म हाउस है। यकीनन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब तक सहाफ़ियों की आवाज़ पहुंच रही होगी। यहाँ PMDA के काले कानून के खिलाफ जो सहाफ़ी धरना दे के बैठे हैं कल से, उसमें तशरीफ़ लाए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। गुफ्तगू इन्होंने पहले भी की है, थोड़े से मजीद सवाल करते हैं। सर मैं टू द पॉइंट आपसे पहला सवाल करूंगी। हुकूमत कहती है, खासतौर पर वफाकी वज़ीर इत्तलात कहते हैं कि आर्मी चीफ ने जो तकरीर की थी यौम दिफा और यौम शोहदा पे, वहाँ पे उन्होंने जो 5th जनरेशन वॉरफेयर की बात की थी और एक नई नैरेटिव जंग की बात की थी और एक नए साइबर वॉरफेयर की बात की थी और कहा था कि दुनिया भर में और पाकिस्तान के अंदर भी मौजूद रियासत के दुश्मन इस तरह से नैरेटिव बना के हमला आवर हो रहे हैं रियासत पे, इसलिए PMDA का कानून बहुत ज़रूरी है। तो क्या कहते हैं आप? दो चीज़ें, एक तो मैं समझता हूँ कि जो हमारा हुकूमत है, जो हमारे वज़ीर आज़म है और जो हमारे वज़ीर है, उनको हमारा फ़ौज को, हमारा फ़ौज की क़यादत को इस तरीके से कोट ऑन कोट सियासत में घसीटना नहीं चाहिए। और जो मेरा दूसरा इसमें मौक़िफ़ है कि जो बिल्कुल पूरी दुनिया भर में जो एक दूसरे के खिलाफ ममालिक हैं, जो दुश्मने हैं, वो एक दूसरे के मुल्कों में मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू हमले कर रहे हैं, मगर उन हमले के जवाब जो है कौन बेहतर दे सकते हैं? क्या ये फवाद चौधरी और उनके ट्रोल्स बेहतर जवाब दे सकते हैं? क्या ये जो एम्प्लॉइज वो तनख्वाह पे बिठा के उनके लिए ट्वीट्स करवाते हैं अपने शहरी के खिलाफ, या वो आज़ाद राय रखने वाले सहाफ़ी जिनका क्रेडिबिलिटी है, जिनका दुनिया भर में उनका एक पहचान है, जब वो अपना मुल्क का दिफा करेंगे, जो कि वो ज़रूर करते हैं और करते रहेंगे, वो आपके सबसे बेहतर दिफा होगा, वो एक इम्पार्शियल दिफा होगा जो मानने वाला होगा। और अगर आप इस किस्म की कठपुतली से जवाब दिलवाते रहेंगे तो वो 5th जनरेशन वॉरफेयर के मुकाबला करने के काबिलियत नहीं रहा। क्या आप समझते हैं कि इस तरह के बयान दे के हुकूमत इदारों को मुतनाज़ा बना रही है, उनको घसीट रही है? बिल्कुल मैं समझता हूँ कि इस हुकूमत ने अब बहुत दफ़ा हमारे इदारे को अपने सियासी प्रॉप समझ के अपने आप को हुकूमत में जस्टिफिकेशन करने के लिए वक्तन फवक्तन, जैसे आपने इसी केस में कहा था, एक जो डिफेंस डे का स्पीच का क्या ताल्लुक है इनका इस कानून से? जब इन्होंने ये कानून इस डिफेंस डे का स्पीच से पहले तैयार किया था, उन्होंने वो ऑर्डिनेंस इस डिफेंस डे की स्पीच से पहले तैयार की थी, लेकिन ये जानबूझ के हमारे इस तकरीर को इसके साथ मिला के कुछ किसी किस्म का सियासी तहफ़्फ़ुज़ लेना चाह रहे हैं और इसी
इसी किस्म की बयानबाजी से, इसी किस्म की कोशिशों से हमारे वो इदारे जो हर पाकिस्तानी के इदारे हैं, वो किसी एक जमात के इदारे नहीं हैं, वो मुतनाज़ा हो जाते हैं। आप अवाम की सियासत करते हैं, अवाम की बात करते हैं, लेकिन जब आप इस तरह सहाफ़ियों के धरने में आते हैं तो आप पे अटैक करने के लिए हुकूमत कहती है कि आप सियासी मकासद के लिए इन मामलात को इस्तेमाल कर रहे हैं, नंबर 1। दूसरा, हुकूमत कहती है कि बाकी सियासी जमातें अवाम की बात करते हैं, लेकिन हम अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये कानून लेके आ रहे हैं। सो PMDA के काले कानून के खिलाफ किस हद तक आप जाने के लिए तैयार हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, और आप ह्यूमन राइट्स कमेटी के चेयरपर्सन? जहाँ तक ये हमारा सियासी फ़ायदा, वो आप बेहतर हमें बताएं। हम तो हमेशा आज़ाद मीडिया की बात करते हैं और चाहते हैं कि आज़ाद मीडिया हो, और आज़ाद मीडिया होगा तो हम सब का कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म होगा। तो जब कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म होगा, और अगर उस कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म पे लोग ध्यान करेंगे तो बेहतरी आएगी। ये पूरा मुल्क का फ़ायदा में होगा, किसी एक जमात का फ़ायदा में नहीं होगा। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के वक्त में जब आमिर ज़िया के बाद शहीद बीबी ने प्रेस पे पाबंदियां उठाए थे, तो शहीद बीबी से पूछा गया कि ये तो दिन रात आपके खिलाफ ही लिखते हैं, किसी और के खिलाफ लिखते ही नहीं है, आपने मीडिया को आज़ादी क्यों दी? तो शहीद बीबी ने कहा कि ये तो 10 साल का बरास है, और अगर वो मेरे ऊपर निकालना चाहते हैं तो उनको निकाल दे दें। और हम उम्मीद रखते हैं कि आपके आने वाले जो इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क को चलाएंगे, हमेशा वो इस किस्म का ताकत रखेंगे कि वो तनकीद भी बर्दाश्त कर सके। और आखिरी सवाल, पार्लियामान की कारकर्दगी, चौथे पार्लियामानी साल में आज आप दाखिल हो रहे हैं, तो किस तरह देखते हैं आप पार्लियामान की कारकर्दगी को इन 4 सालों में? मैं समझता हूँ कि तारीख में अपना इतना गैर फाल पार्लियामान नहीं देखा होगा। हर दौर में जो भी पार्लियामान आया है वो एक मिनिमम स्टैंडर्ड के मुताबिक एटलीस्ट अपना रूल्स फॉलो करते हुए, एक प्रोसीजर फॉलो करते हुए काम चलता था। और यहाँ ना अपोजिशन को बोलने की मौका मिलता है, ना हमारे मेंबर्स को कंट्रीब्यूट करने का मौका मिलता है। हर चीज़ चोर दरवाज़ों से और ऑर्डिनेंस से भी पीछे ले आया जाता है। अगर कोई अच्छा ऑर्डिनेंस भी हो, अच्छा भी सजेशन हो, उसको मुतनाज़ा बनाया जाता है, इसलिए अपोजिशन को ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता। ये वो जगह है जहाँ अवाम के मसाइल हल होना चाहिए, और अवाम के मसाइल हल करने के बजाय हुकूमत के वज़ीर गाली देते हैं, ज़ातियात पे ज़ाती हमले करते हैं, और अवाम के हल या अवाम का मसाइल का हल निकालने की कोशिश बिल्कुल नहीं करते। थैंक यू।